ਤੇ ਦੌੜ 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 ਕਮਨ ਫੋਰ ਨੋ ਡਾਰਲਿੰਗ ਫੋਰ ਕਮਨ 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 ਓ ਆਈ ਸ਼ੂਟ ਯੂ ਡਾਰਲਿੰਗ ਚੁਣੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਈ ਯਸ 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 ਮੱਖਣ ਲੈ ਦਾ ਚਾਹ ਤੇ ਮੱਖਣ ਮੱਖਣ ਵਰਿਆ ਦੀ ਕੱਲੀ ਆਈ ਆ ਮੈਂ ਸੱਜਣਾ ਦੇ ਲਾ ਵਾ ਗੁੱਡੀ ਬਾਗ ਵਾਜ ਮੈਂ ਨੂੰ ਸੱਜਣਾ ਉਡਾਈ ਜਾ ਉਡਾਈ ਜਾ ਉਡਾਈ ਜਾ ਗੁੱਡੀ ਬਾਗ ਵਾਜ ਮੈਂ ਨੂੰ ਸੱਜਣਾ ਉਡਾਈ ਜਾ ਉਡਾਈ ਜਾ ਵਾ ਮੇਰੀ ਚੇਰੇ ਆ ਚੋ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵਾ ਮੇਰੀ ਚੇਰੇ ਆ ਚੋ نکالو مچھلی کدھر مچھلی مسٹر بلے گا ہم کو مچھلی سویٹ سویٹ مانگتا ہے سرلی مچھلی مانگتا ہے جیسے میڈم پاکستانی نور جا سرلی تھا وہ گد لا دسا وہ اتنا تازہ اور موٹا مچھلی وہ ہم نے کبھی دیکھا نہیں نکالو نکالو وہ اس کا منہ کدھر ہے یہ مچھلی نکالو یہ ہل کیوں رہا ہے اس مچھلی کا نام نرگس ہے جو ڈانس کر رہے ہیں او نو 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 نکالو مچھلی نکالو ہم کو دکھانا مانتا یہ کدھر بھاگ رہا ہے ٹیرو ٹیرو مچھلی اپنی زندہ ہے زندہ مچھلی کو نکالو یہ کدھر بھاگتا ہے نکالو نکالو مسٹر بنے گا مچھلی کو نکالو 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 بڑا مچھلی ہے نکالو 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 السلام علیکم ناظرین، میں ڈاکٹر اشفاق آج حکیم چودھری نور محمد صاحب کے پاس حاضر ہیں۔ ان سے میں نے دو کورس منگوائے تھے بے اولادی کے، آج الحمدللہ وہ لوگ صاحب اولاد ہیں، اور اسی سے متاثر ہو کے میں ایک مریض بھی لے کے آیا ہوں اور ان سے سوال کرتا ہوں کہ کیا طب نبوی میں اس کا علاج 100% ہے؟ جی بالکل ہے، ہمارے پاس ایسا علاج ہے جو کہ ایلوپیتھک میں ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ ایلوپیتھک میڈیسن کا مزاج گرم اور خشک ہوتا ہے، ہمارے پاس جتنے بھی نسخے جاتے ہیں ان کا مزاج معتدل ہوتا ہے، تو لہٰذا ایزوسپرمیا سے لے کے بے اولادی کے جتنے بھی پیشنٹ ہیں ان تمام امراض کا طب نبوی میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مکمل کامیاب گارنٹی کے علاج کیا جاتا ہے، اور وہ بھی ایک مختصر سا عرصے میں 40 سے 50 یا 60 دن کے اندر مکمل علاج کیا جاتا ہے۔ تو یہ ڈاکٹر صاحب کی مہربانی، یہ پہلے بھی انہوں نے دو پیشنٹ کی میڈیسن منگوائی تھی، آج یہ تیسرا پیشنٹ بظاہر تو خود لے کے آئے ہیں، ان کی بہت مہربانی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، یہ میرے مالک کا فضل ہے جو کہ ہمارے ہاتھ سے شفا رکھی ہوئی ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل اور کرم ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔